अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज तलबा व तलबात, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बेटा, हमने पढ़ा था दरख्वास्त नवीसी के बारे में। पहले लेक्चर में आपको दरख्वास्त नवीसी का तारुफ करवाया गया था कि दरख्वास्त क्यों लिखी जाती है, किस लिए लिखी जाती है। आज आपको इम्तिहानी नुक्ता नज़र के मुताबिक दरख्वास्त के तरीके और नंबर बताए जाएंगे कि तमाम बोर्ड जो हैं किस तरीके से मार्किंग करते हैं और किस तरीके से दरख्वास्त लिखनी चाहिए। तो आए आज हम दरख्वास्त का तरीका सीखते हैं इम्तिहानी नुक्ता नज़र के मुताबिक। सबसे पहले बाखिदमत जनाब हेड मास्टर साहब। अब ये हेड मास्टर साहब जो है ये शख्सियत भी है और ओहदा भी है। शख्सियत हेड मास्टर जो स्कूल का गवर्नमेंट स्कूल का होता है, प्राइवेट सेक्टर का होता है, कॉलेज में प्रिंसिपल साहब होते हैं। और वो ओहदा जो है उनका हेड मास्टर का, वो शख्सियत भी उन्हीं को शुमार किया जाता है। फिर अलिफ बे जीम है, ये इम्तिहानी नुक्ता नजर के मुताबिक है। अगर आप किसी स्कूल में किसी कॉलेज में पढ़ते हैं और वहां पर आपने लिखनी है तो यहाँ फिर आपने अपने स्कूल कॉलेज का नाम लिखना है। वैसे इम्तिहान में आपको इजाजत नहीं होती, इम्तिहानी सेंटर या बोर्ड इस बात की इजाजत नहीं देता कि आप यहाँ पर जिस स्कूल से बिलोंग करते हैं, कॉलेज से बिलोंग करते हैं, उसका नाम लिखिए। इसीलिए अलिफ बे जीम इदारे का नाम है। या फिर गवर्नमेंट हाई स्कूल, अगर आप 9th-10th के तालिब इल्म में तो गवर्नमेंट हाई स्कूल लिखेंगे, ये भी इदारे का नाम है। और अगर आप कॉलेज में हैं तो वहां पर भी अलिफ बे जीम लिखेंगे, या गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर लिखेंगे, और ये जगह का नाम है। अगर आप लाहौर बोर्ड में दे रहे हैं तो लाहौर बोर्ड लिखें, साहिवाल बोर्ड में इम्तिहान दे रहे हैं तो साहिवाल बोर्ड लिखें, साहिवाल का नाम लिखें। मुल्तान बोर्ड में दे रहे हैं तो मुल्तान का नाम लिखें, फैसलाबाद बोर्ड में दे रहे हैं तो वो जगह का नाम है। और ये आपका एक नंबर कंप्लीट होगा इसी तर्ज के मुताबिक। यहां से लेकर बाखिदमत जनाब से लेकर लाहौर तक सिर्फ एक रमूज़ औक़ाफ़ इस्तेमाल होता है जिसे हम सख्ता कहते हैं। इसके अलावा और कोई रमूज़ औक़ाफ़ इस्तेमाल नहीं होता। फिर बात करते हैं अनवान की। अब ये अनवान होता है और ये लाजिम होता है लिखना कि आप किस मौजू पर, किस अनवान पर दरख्वास्त लिख रहे हैं। मैंने यहाँ पर आपको समझाने के लिए रुख्सत जरूरी काम दिया है। उसके बाद ये एक नंबर होता है, इसका भी एक नंबर है इस अनवान का। उसके बाद फिर दूसरा पॉइंट आता है हमारे पास अलकाब का। अलकाब भी कहते हैं, अदाबु अलकाब भी कहते हैं। इसमें जनाबे आला और जनाबे आलिया। अब जनाबे आला लिखेंगे, इसके सामने एक इंग्लिश में तो एक्सक्लेमेशन मार्क्स कहते हैं, उर्दू में इसे फजाइया निदाइया कहते हैं। और ये इसका दुरुस्त तरीका यही है कि इसका जो नुक्ता है ये लाइन पर होना चाहिए। ये भी आपका एक नंबर का होता है इम्तिहानी नुक्ता नजर के मुताबिक। अब यहां तक आप 3 नंबर वसूल कर चुके होंगे अगर आप बिल्कुल इसी तर्ज के मुताबिक, अंदाज के मुताबिक लिख रहे हैं तो। चौथा पॉइंट हमारे पास है सलाम व तमीदी कलाम का, कि हमने किस तरह दरख्वास्त का आगाज करना है, किस तरीके से करना है। अब ये अमली जिंदगी में और तालिब इल्म की जिंदगी में दरख्वास्त लिखने का तरीका, अंदाज बदल जाता है। लेकिन तमीदी कलाम में मैंने अमली जिंदगी के पॉइंट भी लिखे हैं और तालिब इल्मी वाले भी लिखे हैं। जैसा कि मौजूदा गुजारिश है कि आप तालिब इल्मी के दौर में हैं, 9th-10th में हैं, आप लिखें मौजूदा गुजारिश है। अगर आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में हैं, अदब से गुजारिश लिख सकते हैं, मौजूदा गुजारिश है ये भी लिख सकते हैं। ये भी बिल्कुल दुरुस्त होगा, ये भी गलत नहीं होगा। इसके बाद इल्तमास है कि या बंदा मुल्तमिस है। ये दो ज्यादातर आपको अमली जिंदगी में, अगर आपने इल्तमास है लिखा है या बंदा मुल्तमिस है, ये आप अमली जिंदगी में इस्तेमाल करें तो ये अल्फाज मुअद्दिबाना है और आपकी इबारत को, कंटेंट को खूबसूरत बनाने के लिए सबसे बेहतरीन है। फिर इसके बाद आप जिस मौजू पर दरख्वास्त लिख रहे हैं वो कंटेंट लिखेंगे। इसे नफ्स मज़मून कहते हैं जो आप लिख रहे होंगे।
اسے مدعا بھی کہتے ہیں۔ اب اس کا لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کم و بیش 2 سے 3 پیراگراف میں اس اپنے نفس مضمون کو مدعا کو کمپلیٹ کر دیں کہ آپ نے نفس مضمون کیا ہے، کس صورت میں آپ نے کس عنوان پر لکھ رہے ہیں، اسے 2 پیراگراف میں کمپلیٹ کرنا لازم ہوتا ہے۔ پھر اختتامیہ جملے ہوتے ہیں، یہ بھی میں نے عملی زندگی کے بھی اور عملی زندگی کے ساتھ طالب علمی کے بھی دونوں طریقے لکھے ہوئے ہیں۔ اختتام ہے، اختتام آپ کا آپ کی عین نوازش ہوگی، آپ کی عنایت کا مشکور رہوں گا، آپ کی محبت کا شکریہ۔ اب ان تینوں کے لاسٹ پر میں نے ختمہ کی علامت بیٹا ضروری ہے، ان تینوں کے لاسٹ میں ختمہ کی علامت ہونی چاہیے اور ضروری ہونی چاہیے۔ آپ نے نفس مضمون اور مدعا یہ جو آپ نے لکھا تھا یہ 5 نمبر ہے، 3 نمبر آپ کے یہاں تک کمپلیٹ ہوتے ہیں، 5 نمبر کا آپ کا مدعا ہے، نفس مضمون بھی کہہ سکتے ہیں، مدعا بھی کہہ سکتے ہیں، یہ 5 نمبر کا۔ پھر میں نے آپ کو بتایا اختتام آپ کا اگر آپ اسکول اور کالج لائف کی طالب علمی کے دور میں ہیں تو آپ کی نوازش ہوگی، یہ بہترین عبارت ہے، آپ کے پوری درخواست میں یہ خوبصورتی پیدا کرے گی۔ اگر آپ اپنی زندگی میں لکھ رہے ہیں تو آپ لکھ سکتے ہیں آپ کے عنایت کا مشکور رہوں گا، آپ کی محبت کا شکریہ، یہ آپ عبارت دیکھ سکتے ہیں۔ پھر بات کرتے ہیں، ہم آتے ہیں مورخہ کی طرف۔ یہ انتہائی ضروری اور بہت ہی پیچیدہ حصہ ہے اس درخواست کا، اور 1 نمبر فضول میں بچہ ضائع کر دیتا ہے طالب علم، کیونکہ اس نے جو ڈیٹ مورخہ لکھنا ہوتا ہے اس کے نیچے جو ڈیٹ ڈالنی ہوتی ہے وہ بالکل غلط طریقے سے ڈال دیتے ہیں، لکھ آتے ہیں، اور یہ 1 نمبر آپ کا امتحانی نقطہ نظر کے مطابق بالکل غلط ہو جاتا ہے، آپ کا ضائع چلا جاتا ہے۔ مورخہ لکھیں، اسی کے نیچے والی لائن پر، نیچے والی سطر پر ڈیٹ لکھیں۔ ڈیٹ لکھنے کے دونوں طریقے جو امتحانی نقطہ نظر کے مطابق بالکل درست ہیں وہ میں نے یہاں لکھ دی ہیں، تحریر کر دی ہے۔ اس کے علاوہ تیسرا اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ اکثر بچے غلطیاں کراتے ہیں، وہاں پر غلط لکھاتے ہیں، مکمل ڈیٹ جو ہے وہ عربی میں لکھاتے ہیں، مکمل اردو میں لکھاتے ہیں، یہ بالکل غلط طریقہ ہوتا ہے، اور یہ اس سے آپ کے نمبر ضائع ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کو امتحان میں ایک نمبر کو اکٹھا کرنا پڑتا ہے، اور وہ کب ہوتا ہے؟ جب آپ مکمل اپنے سوال کو بہترین طریقے سے حل کرتے ہیں۔ چلو، یہ آپ کا مورخہ کا 1 نمبر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ پھر ہم آ جاتے ہیں یہاں پر، اس حصے پر، جس لائن پر آپ نے مورخہ لکھا سطر پر، اسی سطر پر آپ نے لکھنا ہوگا العارض لکھ سکتے ہیں، عرضے لکھ سکتے ہیں، درخواست گزار لکھ سکتے ہیں۔ اب ویسے تو آپ امتحانی مرکز میں ہوتے ہیں اور یہ بہترین ہے درخواست گزار لکھنا، اس کے سامنے کوئی رموز استعمال نہیں کیا جاتا، کسی قسم کا کوئی رموز نہیں ہوتا، درخواست گزار لکھیں، سب سے بہترین ہے۔ ہاں، اگر آپ 9th کے طالب علم میں عرضے یا العارض لکھیں گے وہ بھی ٹھیک ہوگا، وہ سکول کی حد تک، اپنے ادارے کی حد تک یہ دونوں ٹھیک ہیں۔ اگر آپ امتحانی مرکز میں وہاں پر درخواست گزار لکھیں، یہ سب سے بہترین ہے، نہ کہ آپ العارض یا عرضے لکھیں۔ اس کے بعد یہاں نام لکھا جاتا ہے، اور آپ امتحانی مرکز میں آپ پر پابندی عائد کی جاتی ہے کہ آپ اپنا نام نہیں، اگر آپ یہاں پر ادارے کا نام نہیں لکھ سکتے تو یہاں پر آپ اپنا نام بھی کسی صورت میں نہیں لکھ سکتے، یہاں پر بھی آپ کو حمزہ چھوٹیا بڑیا لکھنا پڑتا ہے، اور یہ بھی 1 نمبر ہے۔ اس طرح یہ پوری مکمل درخواست آپ کی 10 نمبر پر مشتمل ہے، جس کو میں نے حصوں میں، درجوں میں تقسیم کر کے بتا دیا ہے، سمجھا دیا ہے آپ کو۔ اب آپ نے بہترین طریقے سے درخواست لکھنی ہے۔ درخواست لکھنے میں سب سے بہترین طریقہ ہے کہ آپ املا کو درست کریں، اس کے بعد مذکر مؤنث جملوں کا ربط بہترین کریں، اس کے بعد اپنے پیپر کی خوبصورتی، سوال کو لکھنے کی خوبصورتی بہتر انداز سے کریں، تو تب جا کر آپ کو یہ 10 نمبر مکمل مل جاتے ہیں۔ طالب علم سمجھتا ہے کہ اردو بہت ہی آسان مضامین میں شمار ہوتا ہے، جبکہ یہ بہت خشک ہے، اس میں نمبر لینا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ میرے عزیز طلباء و طالبات اس سے مستفیض ہوں گے، اور اسی پیٹرن کے مطابق، اسی طریقہ کار کے مطابق، امتحانی نقطہ نظر کے مطابق اسے حل کر کے آئیں گے، اور انشاءاللہ
اللہ تعالیٰ کرم فرمائے کہ آپ کو 10 کے 10 نمبر ہی مل جائیں گے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو لیکچر میں آپ کو ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ والسلام۔